دہلی میٹرو ریل کارپوریشن نے ہفتے کو کہا ہے کہ قومی راجدھانی دہلی کے تمام میٹرو اسٹیشن پر سروس بحال ہو چکی ہے۔ دہلی میٹرو نے ٹویٹ کر کے کہا، سیکیورٹی کے ساتھ تمام اسٹیشنوں پر داخلی اور خارجی دروازے کھول دیے گئے ہیں، تمام اسٹیشنوں پر دوبارہ خدمات شروع ہو گئی ہیں۔ قابل ذکر ہے کہ جمعے کی صبح سیکیورٹی کے پیش نظر میٹرو نے پہلے جامعہ ملیہ اسلامیہ، جسولہ وہار اور شاہین باغ اور شام آباد کے تمام دوسرے میٹرو اسٹیشنوں کو بند کر دیا تھا۔